والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. محترم خواتین اسلام اور معزز طالبات، پچھلے درس میں ہم نے الحمدللہ کتاب الایمان کے چند ابواب پڑھے تھے کہ زکوٰۃ دینا یہ اسلام کا رکن ہے اور نفلی صدقہ و خیرات یہ باعث فضیلت ہے، بڑے اجر کا کام ہے۔ اسی طرح یہ بات آئی تھی کہ فرائض کی ادائیگی اگر آدمی کر لے، پنج وقتہ نمازیں، فرض روزے، زکوٰۃ کی ادائیگی اور حج بیت اللہ اگر اس کے اوپر فرض ہے، تو فرائض اگر آدمی پورا کر لے تو انشاءاللہ اس کے لیے جنت کی راہ کھلی ہوئی۔ البتہ نوافل پڑھنا، نفلی عبادتیں کرنا، اس سے اللہ کا تقرب حاصل ہوتا ہے۔ فرائض اور واجبات میں واقع ہونے والی جو کمی ہے اس کی تلافی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح یہ بات آئی تھی کہ جنازے کا اتباع کرنا، جنازے کے پیچھے چلنا، جنازے میں شریک ہونا، یہ بڑا اجر کا کام ہے۔ جو آدمی کسی کے جنازے میں شریک ہو، اگر صرف صلاۃ جنازہ پڑھ کر واپس آ جائے تو ایک قیرات کے برابر ثواب ہے، یعنی ایک احد پہاڑ کے برابر۔ اور اگر وہ آدمی اس انسان کے، اس میت کے دفن تک رہے وہاں پر اور تدفین کے بعد دعا وغیرہ مانگ کر واپس ہو، نماز بھی پڑھے، دفن میں بھی شریک ہو، تو اس کے لیے 2 قیرات، یعنی 2 احد پہاڑ کے برابر، بڑا عظیم اجر ہے۔ یہ عام طور سے یہ چیز مردوں پر لاگو ہے، البتہ اگر کہیں انتظام ہو تو جنازے کی نماز پڑھنا خواتین کے لیے بھی ثابت ہے، خواتین بھی جنازے کی نماز پڑھ سکتی ہیں۔ یہ بات بھی آئی تھی کہ ایک مومن کو ہمیشہ اس بات کا اندیشہ رہنا چاہیے کہ کہیں اس کا عمل برباد نہ ہو جائے، ضائع نہ ہو جائے، یعنی اسے اپنے اعمال کی حفاظت کے جو اسباب ہیں، وسائل ہیں، اس کو اپنانا چاہیے اور اختلاف اور انتشار سے دور رہنا چاہیے۔ تفرقے بازیاں اور پھر اس کے صلے میں باہم ایک دوسرے سے جھڑپ یا گالم گلوچ، یہ سب بھی ایسے اعمال ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان کا عمل، اس کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں۔ آج ہمارے سامنے جو باب ہے وہ مختصر صحیح بخاری کے پیج نمبر 107 پر 107 اس صفحہ پر باب نمبر 34، چیپٹر نمبر 34 میں پڑھتا ہوں۔
बाबू सुआल जिब्रील अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल ईमानी वल इस्लामी वल इहसान कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करना ईमान के बारे में, इस्लाम के बारे में और एहसान के बारे में, इसका बयान। तो देखिए ये हदीस बड़ी मशहूर हदीस है। इसका नाम है हदीस जिब्रील। इसको हदीस जिब्रील से जाना जाता है। रावी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारिज़न यौमन लिन्नास, कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के दरमियान, लोगों के सामने तशरीफ फरमा थे। एक जगह आप बैठे हुए थे। फ़अताहु रजुलन, इतने में एक इंसान आते हैं, एक आदमी आते हैं आपके पास। फ़क़ाल, और कहते हैं, मल ईमान, ये बताइए ईमान किसे कहते हैं। क़ाला, तो प्यारे रसूल जवाब देते हैं, अल ईमान अन तुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिही व बिलिक़ाइही व रसूलिही व तुमिन बिल बाअथ, कि ईमान ये है कि तुम ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी मुलाकात पर, और बाज बाज दूसरी जगह रिवायत है वह कुतुबी, उसकी किताबों पर, व रसूलिही, और उसके रसूलों पर ईमान लाओ, व तुमिना बिल बाअथ, और मर कर दोबारा उठाए जाने पर ईमान लेकर आओ। ये ईमान है। क़ाल मल इस्लामु, तो उन्होंने फिर दूसरा सवाल किया, बताओ इस्लाम किसे कहते हैं। क़ाला, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अल इस्लामु अन तअबुदल्लाह वला तुशरिक बिही, इस्लाम ये है कि तुम अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ, किसी को भी शरीक न ठहराओ। व तुकीम अस्सलाह, और नमाज कायम करो। व तुअद्दी ज़कात, और ज़कात अदा करो। अल मफरूज़ा, यानी फर्ज ज़कात, जो मालदार के ऊपर फर्ज है उसे ज़कात, उसे अदा करो। व तसूम रमज़ान, और रमज़ान के रोज़े रखो। तो गया आपने इस्लाम की तारीफ करते हुए फ़राइज़ इस्लाम या अरकान इस्लाम आपने बताया। आपने तौहीद बताई, आपने नमाज कायम करने के बारे में बताया, ज़कात की अदायगी की तलकीन की, और रमज़ान के रोज़ों के बारे में आपने बताया। क़ाल मल इहसानु, तो फिर उन्होंने तीसरा सवाल किया कि एहसान किसे कहते हैं। क़ाल अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराहु, तो आपने जवाब दिया, एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे तुम उसको देख रहे हो। फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, सुनो, अगर ये ख्याल ना पैदा हो कि तुम उससे देख रहे हो, तो यकीन रखो कि वो तुम्हें जरूर देख रहा है। इन्नहु यराक, वो तुम्हें देख रहा है। यानी खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ो, इसे एहसान कहते हैं। जो भी इबादत करो उसमें खुशू और खुजू होना चाहिए, हाजिर दिमागी होना चाहिए। हाँ, गफलत के साथ इबादत। क़ाल मतस्सा, उसके बाद एक चौथा सवाल किया उन्होंने, बताओ कयामत कब आएगी।
قال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، مل مسئول عنها بأعلم من السائل، کہ جس سے سوال پوچھا جا رہا ہے وہ زیادہ نہیں جانتا ہے اس بارے میں سوال پوچھنے والے سے۔ ہاں، لیکن یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا کہ پوچھنے والے کون ہیں، لیکن آپ نے کہا کہ جس سے پوچھا جا رہا ہے یعنی محمد، وہ اس بارے میں زیادہ نہیں جانتے ہیں پوچھنے والے سے یعنی آپ سے۔ وَسَأُخْبِرُكَ عَنْ أَشْرَاطِهَا، البتہ آپ نے کہا کہ میں آپ کو قیامت کی نشانیوں کے بارے میں ضرور بتاؤں گا۔ پھر آپ نے بتایا کہ قیامت کی نشانیاں کیا کیا، اشراط الساعہ یعنی قیامت کی نشانیاں، اذا ولدت الامۃ ربها، ایک نشانی یہ ہے کہ ایک بادی، ایک خاتون، وہ اپنے آقا کو، اپنے سردار کو جنے گی، لونڈی اپنے آقا کو جنم دے گی، یعنی اس کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ وہ آگے چل کر اس کا مالک بنے گا۔ اذا ولدت الامۃ ربها، اب آپ دیکھیے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چھوٹا ہوگا وہ بڑے کا مالک بنے گا، ہے نا، یہ مطلب ہے اس کا۔ آج آپ دیکھ لیں، ہاں ہماری سوسائٹیوں میں کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے خاندانوں میں بیٹا باپ کی جگہ لے رہا ہے، باپ کو بالکل غلام بنا کر رکھا ہے، اور خود حکومت، سیادت اور قیادت گھر کی کر رہا ہے۔ باپ کی بات نہیں سنی جا رہی، ماں کی بات نہیں سنی جا رہی، بیٹا حکومت چلا رہا ہے۔ ہاں وہ بھی اس میں آئے گا، ان تلد الامۃ ربتها یا اذا ولدت الامۃ ربها، واذا تطاول رعاة الابل البهم في البنيان، اور دوسری نشانی آپ نے بتایا کہ جب اونٹ کے سیاہ فام چرواہے، اونٹ کے وہ چرواہے جو سیاہ رنگ کے ہوں گے، وہ بلڈنگیں اور عمارتیں بنانے میں بازی حاصل کریں گے، آگے نکل جائیں گے، ایک دوسرے سے مقابلہ آرائی کریں گے، کنسٹرکشن کرنے میں، بلڈنگیں بنانے میں، اونچی اونچی عمارتیں تعمیر کرنے میں۔ یہ بھی آپ دیکھیے عرب کنٹریز کا آپ جائزہ لیں، ہے نا، کتنی بڑی بڑی عمارتیں، بڑے بڑے برج بن رہے ہیں، ہے نا؟ تو اونٹوں کے چرانے والے بڑی بڑی عمارتوں کو بنا کر فخر کریں گے۔ فی خمس لا يعلمهن الا اللہ، تو قیامت کے قریب، قیامت جو ہے ان 5 چیزوں میں سے ہے جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ قیامت کا علم فی خمس، اللہ نے 5 چیزوں میں اسے گنایا ہے، لا يعلمهن الا اللہ، جن کو اللہ کے سوا کوئی جانتا نہیں۔ ثم تلا النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تلاوت فرمائی، ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي ارض تموت، ہے نا، یہ پوری آیت آپ نے پڑھی، جس میں ہے ان اللہ عنده علم، کہ بے شک اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کا علم، اس کا صحیح علم اللہ جانتا ہے، لیکن اس کی نشانیاں فلاں فلاں ہیں جو ہم دیکھ سکتے ہیں، اور بھی بہت ساری نشانیاں ہیں جن کا ذکر یہاں نہیں ہے۔ یہاں ایک دو نشانیوں کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔ ثم ادبر، اچھا یہ گفتگو ہوئی، اس انسان کی گفتگو پیارے نبی سے ہوئی، اور پھر وہ چلے گئے، واپس ہوئی۔ فقال ردوه،
آپ نے کہا کہ انہیں واپس بلاؤ، میرے پاس لے کر آؤ۔ وہ جب چلے گئے، نکلے، تو نبی نے کہا انہیں واپس لے کر آؤ، بلاؤ۔ فلم یرو شیئن، لوگ گئے، انہوں نے کسی کو نہیں پایا، نہیں دیکھا، پھر وہ کہاں گئے، کب گئے، کیسے گئے، نہیں معلوم۔ فقال، تو آپ نے کہا لوگو، ھذا جبریل، یہ جبریل علیہ السلام تھے، جاء یعلم الناس دینہم، یہ آئے تھے لوگوں کو ان کا دین سکھانے کے لیے۔ تو یہ مجھ سے سوالات کر رہے تھے، میں جواب دے رہا تھا، یہ چاہتے تھے کہ آپ کو ان سوالوں کا جواب بتا دیں، ہے نا؟ تو میں جواب بتاتا تھا، وہ اس کی تصدیق بھی کرتے تھے۔ ہاں، دوسری جو حدیث ہے اس میں یہ بھی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے کہ اسلام، ایمان یہ ہے، ہاں، کہ اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، قیامت کے دن پر، ہے نا، یوم جزا و سزا پر، سب پر ایمان لاؤ، تو کہتے ہاں آپ نے سچ کہا۔ اسلام کیا ہے؟ اسلام، اللہ کی عبادت کرو، کسی کو شریک نہ کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، رمضان کے روزے رکھو، حج کرو وغیرہ۔ ہاں آپ نے سچ کہا۔ احسان کیا ہے؟ احسان یہ ہے کہ تم اپنے رب کی عبادت ایسے کرو جیسے اس کو دیکھ رہے ہو، خشوع و خضوع کے ساتھ، یا کم سے کم وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ انہوں نے کہا آپ نے سچ کہا۔ تو لوگوں نے کہا بھی کہ یہ کیسے آدمی ہے، سوال بھی کرتے ہیں اور کہتے ہیں آپ نے سچ کہا۔ جب وہ چلے گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ذا جبریل اتاکم لیعلمکم دینکم، یہ جبریل تھے جو آئے تھے تاکہ تمہیں تمہارا دین سکھلائیں، تعلیم دیں، معلم بن کر۔ انہوں نے سوال جواب کے راستے ان تمام چیزیں ان کے بارے میں آپ کو بتایا ہے۔ تو یہ ہے حدیث جبریل، ہے نا؟ بڑی عظیم حدیث ہے جس میں ایمان کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، احسان کے بارے میں، اشراط الساعہ، قیامت کی نشانیوں کے بارے میں ذکر ہے۔ تو جب کہا جائے حدیث جبریل سنائیے، خواتین اگر یاد کر سکیں تو یاد کر لیں، بڑی عظیم حدیث ہے اور بہت نالج ہے اس کے اندر، کئی باتوں کا تذکرہ ہے۔ آپ اس حدیث کو لے کر کہہ لیجیے کہ کئی درس دے سکتی ہیں۔ اب اس میں آپ دیکھیں، ایمان کا ایک ایک رکن، اس پر ایک ایک لیکچر ہو سکتا ہے، ہاں؟ اسلام کا ایک ایک رکن وہ ایک ایک خطبہ ہے، ہاں، اچھا خاصا اس پر بیان دیا جا سکتا ہے جی۔ احسان کے بارے میں، اشراط الساعہ، قیامت کی نشانیاں، یہ پورا ایک ٹاپک ہے، بڑی عظیم حدیث ہے، اس کو حدیث جبریل کہتے ہیں۔ تو گویا اس حدیث میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ قیامت کے قریب معاملات جو ہیں نااہل لوگوں کے سپرد کر دیے جائیں گے، جو اہل نہیں ہوگا اس کو وہ ذمہ داری دے دی جائے گی، اور یہ ذلیل قسم کے لوگ اقتدار سنبھالیں گے۔ ہاں، اور آج دیکھیے، آج جو سیناریو ہمارے سامنے ہے، جو حالات حاضرہ ہے، کرنٹ افیئر ہے، آپ دیکھیں بلا وجہ کی جنگ چھیڑ دی گئی، اور کتنے معصوموں کا اس میں جو ہے صفایا ہو رہا ہے، کتنے بے گناہ بھی اس میں مارے جا رہے ہیں، بلا وجہ کی جنگ، ایک مفروضہ، ہاں، ایک ہائپوتھیٹیکل، اور بس جنگ چھیڑ دی گئی۔ نااہل لوگ جب اقتدار پر قابض ہو جائیں تو اللہ کے رسول کہتے ہیں قیامت کا انتظار کریں۔ اللہ اکبر، یہ لوگ صلح کرنے کو تیار نہیں، بے گناہوں کی جانیں ان کی نظر میں کوئی قیمت نہیں رکھتی۔ پوری دنیا ان حالات سے متاثر ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ انہیں آپس میں صلح کرنے کی توفیق دے۔ باب فضل من استبرأ لدینہ، یہ دوسرا باب ہے، صفحہ نمبر 109 پر، 109 نمبر پیج پر، چیپٹر نمبر ہے 35۔ باب فضل من استبرأ لدینہ، اس شخص کی فضیلت کا بیان جو اپنے دین کی خاطر گناہوں سے الگ ہو جائے، دین کو بچانے کی۔
देखिए मैं हदीस नंबर पढ़ता हूँ, हदीस नंबर 48 है। आन नौमान इब्न बशीर रजी अल्लाह अन्हुमा क़ाल, हजरत नौमान बिन बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, कहते हैं समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अल हलाल बय्यिन वल हराम बय्यिन, कि हलाल बिल्कुल वाज़ेह है और हराम भी बिल्कुल वाज़ेह है। वबैनहुमा उमूरुन मुश्तबिहात, यहाँ पे वबैनहुमा मुशब्बहातुन, और हलाल और हराम के बीच में कुछ मुश्तबह चीजें हैं, डाउटफुल चीजें, ला यअलमुहा कसीरुम मिनन नास, जिन्हें अक्सर लोग नहीं जानते। फमन इत्तqa शुबुहात, तो जो शख्स शुबहे वाली चीजों से बच जाए, किनारा कश हो जाए, अपने आप को बचा ले, इस्तबरा लिदीनिही व इर्दी, तो यकीनन उसने अपने दीन को बचा लिया, अपनी इज्जत को बचा लिया। शुबहात से बच गया तो दीन उसका महफूज, डाउट वाली चीजों से दूर रहा, दीन महफूज, इज्जत महफूज। और मन वक़ा फी शुबहात, और जो शख्स शुबह वाली चीजों में वाक़ हो जाएगा, कराइन यरआ हौल अल हिमा, तो उसकी मिसाल ऐसे चरवाहे और शेफर्ड की है, उस आदमी की मिसाल जो शुबह वाली डाउट वाली चीजों में पड़ता है और कूद जाता है, तो उसकी मिसाल ऐसे जैसे चरवाहा जो चिरागाह के इर्द गिर्द, जो चिरागाह शाही चिरागाह के आसपास अपने जानवरों को चराता है, ऐसा चरवाहा। शुबहात पर अमल करने वाला, डाउट वाली चीजों हाँ पर अमल करने वाला, उसे इम्प्लीमेंट करने वाला, ऐसा जैसे चरवाहा जो अपने जानवरों को शाही चरागाह, हाँ ग्रास फील्ड जो होती है ना चरागाह, उसमें वो चराए, शाही चरागाह के इर्द गिर्द, उसके करीब वो अपने जानवरों को चराए। यूशिक अन युवाक़िअ, जिससे जिससे ये गुमान किया जाता है कि वो उसमें वाक़ हो जाए, करीब है कि वो उसमें वाक़ हो जाए, इसलिए कि वो उस चरागाह की मुडेर पर अपने जानवरों को उसके आसपास चरा रहा है। अला व इन्ना लिकुल्लि मलिकिन हिमा, और सुन लो, हर बादशाह के लिए एक चरागाह होती है। अला व इन्ना हिमल्लाहि फी अर्दिही महारिमु, और बेशक अल्लाह की चरागाह उसकी धरती पर उसकी हराम करदा, उसके हराम चीजों से दूर रहो। ये अल्लाह की चरागाह है। जैसे अगर अपनी इज्जत चाहते हो, अपना दीन बचाना चाहते हो, तो अपने जानवरों को चरागाह के करीब, शाही चरागाह की मुडेर के पास में चराओ, वरना उसमें तुम्हारा जानवर अपने मुंह मार देगा, अपना मुंह डाल देगा, उधर से भी मुडेर के बाहर से भी वो घास ले लेगा, जो उसका उसके लिए जायज नहीं। जो आपकी चरागाह नहीं है, है ना, वो एक खास चरागाह है, जो उस बादशाह के जानवरों के लिए है, आपके लिए नहीं है। तो आप जब मुडेर पर चराएंगे, हाँ उसके पास करीब करीब अपने जानवरों को रखेंगे, तो बहुत मुमकिन है कि जानवर बढ़ाकर, हाँ अपनी गर्दन बढ़ाकर, हाँ मुडेर के उस तरफ से चर ले, और इस तरह से आप गुनाह से मुतकी हो जाए। तो ऐसे ही जो शुबहा वाली चीजों में पड़ता है, डाउट वाली चीजों में, वो गोया अपने दीन को इसी तरह से जाय कर सकता है, वो अल्लाह की हराम करदा चीजों में पड़ सकता है। तो शुबहात और डाउट वाली चीजों से बचना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह की चरागाह उसकी जमीन में उसकी हराम करदा चीजें हैं, उसके महारिम। अला व इन्ना फिल जसदी मुदगा, और सुनो, बेशक जिसमें एक लोथड़ा है गोश्त का, इदा सलहत सलहल जसदु कुल्लु, अगर वो दुरुस्त रहे तो पूरा जिस्म सही सालिम रहता है। वो इदा फसदत फसदल जसदु कुल्लु, और अगर वो खराब हो जाए तो पूरा जिस्म खराब हो जाता है। अला वही कल्ब, सुन लो, वो दिल है। वो कौन है? दिल। ये दिल
اگر وہ صحیح سالم ہے تو پورا جسم صحیح سالم، اگر دل خراب ہو گیا تو پورا جسم متاثر ہو جاتا ہے۔ آپ دیکھیں ان لوگوں کو جو ہارٹ پیشنٹ ہیں، کس طرح سے ان کی صحت دن بدن گرتی ہوئی چلی جاتی ہے۔ تو ہمیں اپنے دلوں کو باطنی طور سے بھی پاک رکھنا ہے، ظاہری طور سے بھی باطنی طور سے، ہے نا، یعنی گناہوں کی خباثت سے، گناہوں کی رذالت سے، گناہوں کی قباحت سے اپنے دل کو پاک رکھنا ہے۔ اور گناہ ہو گئے ہیں تو اللہ سے سچی توبہ کر لینا ہے، اللہ سے دعا مانگ لینا ہے، اللہ ہمارے دلوں کو دھو دے، برف سے، اولے سے، پانی سے صاف کر دے، اور اس طرح ہمیں اللہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا کرے۔ تو یہ حدیث بتاتی ہے کہ اگر انسان کو اپنی عزت، اپنا دین محفوظ رکھنا ہے تو اس کو ڈاؤٹ والی چیزوں سے بچنا ہوگا، اس کو شبہات سے دور رہنا ہوگا، جو واضح ہے حلال اسے لینا ہے، اپنانا ہے، جو واضح ہے حرام اس سے بچنا ہے، اور جو بیچ میں ڈاؤٹ والی چیزیں ہیں ان کو بھی اوائڈ کرنا ہے۔ یہی انسان کے دین کی حفاظت اور اس کی عزت کی حفاظت کا ذریعہ۔ شبہات سے مراد وہ پیچیدہ معاملات ہیں جن کے بارے میں کوئی یقینی حکم نہیں لگایا جا سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے بارے میں قرآن کی کوئی صریح آیت نہیں بتلا رہی ہے، اس کے بارے میں نبی کی کوئی حدیث ڈائریکٹلی ہماری رہنمائی نہیں کر رہی ہے۔ تو وہ چیزیں اگر شبہات ہیں، اور علماء کہتے ہیں کہ ان شبہات سے بچا جائے تو بچنا چاہیے۔ ہاں، کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی ڈائریکٹ دلیل قرآن یا حدیث میں تو نہیں ہے، لیکن کچھ آیتوں سے، کچھ حدیثوں سے روشنی پڑتی ہے اس پر، تو اس کی روشنی میں علماء کرام فتویٰ دیتے ہیں۔ آپ ان شبہ والی چیزوں کو علماء سے پوچھیں، علماء آپ کی رہنمائی کریں گے، اور جب وہ رہنمائی کرتے ہوئے آپ کو بتا دیں کہ اس دلیل کی روشنی میں یہ کام ایسا کیا جا سکتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، اسے انجام دیا جائے، ہے نا؟ تو اس طرح کی چیزیں، شبہات وغیرہ، ان کے بارے میں علم حاصل کر لینا چاہیے، پوچھ لینا چاہیے جب بھی بات کھٹے، کیونکہ اہل علم کے پاس جو قرآن و حدیث کے مطالعے میں رہتے ہیں وہی ان کا اوڑھنا بچھونا ہوتا ہے۔ وہ ایسی چیزوں کے بارے میں جو شبہات کے باب میں ہیں، ان میں سے بہت ساری چیزوں کا علم ان کے پاس ہوتا ہے، ان کے مطالعے کی روشنی میں وہ آپ کو بتلا سکتے ہیں، آپ کی رہنمائی کرتے ہیں۔ باب اداء الخمس من الایمان، اب یہ صفحہ نمبر 110 ہے، صفحہ نمبر 110 میں چیپٹر نمبر ہے 36، 36 نمبر کا باب، جس میں ہے کہ خمس کا ادا کرنا یہ ایمان کا حصہ ہے۔ خمس یعنی مال غنیمت کا 5واں حصہ، اس کی ادائیگی۔ آئیے وہ حدیث میں آپ کو سناتا ہوں۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، ان وفد عبد القیس لما اتوا النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ عبد القیس کا وفد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو اس نے کہا، عبد القیس ایک قبیلہ ہے، اس کے افراد ڈیلیگیشن کی شکل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے مدینہ۔ تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے کہ انہوں نے کہا، آپ نے پوچھا جب، من القوم، کون لوگ ہو آپ، او من الوفد، یہ کون سا ڈیلیگیشن ہے، قالوا ربیعہ، انہوں نے جواب دیا کہ ہم ربیعہ سے۔ قال مرحبا بالقوم، تو آپ نے کہا کہ اے لوگو، آپ کو خوش آمدید، آپ کو ویلکم، آپ کو مرحبا، یا آپ نے کہا مرحبا بالوفد، اس ڈیلیگیشن کو، اس وفد کو خوش آمدید ہو، آئیے تشریف لائیے۔ غیر خزایا ولا ندامہ، آپ ایک راحت کی جگہ پر آئے ہیں، نہ آپ کو ذلیل ہونا ہے اور نہ آپ شرمندہ ہوں گے، ایک اچھی جگہ پر آپ آئے ہیں۔ فقالوا یا رسول اللہ، تو عبد القیس کا جو وفد تھا انہوں نے آپ سے کچھ سوالات کیے، کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، انا لا نستطيع ان ناتيك الا في الشهر الحرام،
کہ اللہ کے رسول ہمیں آپ کے پاس آنے کی طاقت نہیں ہوتی مگر شہر حرام میں، جو حرام مہینے ہیں ہم اسی میں آپ کے پاس آ پاتے ہیں، آ سکتے ہیں۔ کیوں؟ بیننا و بینک ھذا الحی من کفار مضر، اس لیے کہ ہمارے اور آپ کے بیچ میں ایک قبیلے مضر آباد ہے جس کے کفار ہمارے دشمن ہم پر حملہ آور ہوتے ہیں، تو ہمارے راستے میں اس قبیلے مضر کے ہونے کی وجہ سے ہم آپ کے پاس عام دنوں میں نہیں آ پاتے، صرف حرمت والے مہینوں میں ہی آتے ہیں، کیونکہ حرمت والے مہینوں کی تعظیم اس زمانے میں کفار بھی کرتے تھے۔ حرمت والے مہینوں میں قتل و قتال، ہاں جنگ و جدال، ہاں قتل و غارت گری، خوریزی، اس سے وہ بھی باز رہتے تھے۔ تو یہ نبی کے صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ہم جہاں سے چل کر آئے ہیں نا، یہ قبیل مضر ہمارے اور آپ کے بیچ میں آباد ہے، یہ ہمارے راہ کی رکاوٹ ہے، اور مہینوں میں ہمیں ڈر رہتا ہے کہیں ہم پر حملہ آور نہ ہو جائے، لیکن حرمت والے مہینے جو ہوتے ہیں جیسے ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب، تو ہم ان مہینوں میں آپ کے پاس آ پاتے ہیں، سفر کر پاتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ بھی اس کا احترام کرتے ہیں اور قتل و قتال نہیں کرتے۔ فَمُرْنَا بِأَمْرٍ فَصْلٍ، تو اللہ کے رسول جب معاملہ یہ ہے کہ ہم کبھی کبھار آپ کے پاس آتے ہیں، آپ ہمیں کوئی دو ٹوک بات ہمیں بتا دیجیے، کوئی امر فیصل، کوئی امر محکم ہمیں بتا دیجیے، نخبر به من ورانا، کہ ہم جب یہاں سے واپس ہوں تو اپنے پیچھے جن کو چھوڑ کر آئے ہیں نا ان کو بھی جا کر بتا دیں، وندخل به الجنہ، اور جب ہم ان باتوں پر عمل کریں تو ہمیں جنت مل جائے، ہم سب جنت میں داخل ہو جائیں، ہم اس کی تبلیغ بھی جا کر اپنے پیچھے والوں کو کریں، اور ہم سب جب اس پر عمل کریں تو اس عمل سے ہمیں جنت مل جائے، ایسا کچھ ہمیں بتا دیجئے۔ سبحان اللہ، کیا لالچ ہے جنت میں جانے کی۔ وَسَأَلُوهُ عَنِ الْأَشْرِبَةِ، اور انہوں نے آپ سے پوچھا مشروبات کے بارے میں، پینے والی چیزوں کے بارے میں، کیا پیا جائے، کس میں پیا جائے، کس سے بچا جائے۔ فَأَمَرَهُم بِأَرْبَعٍ، تو آپ نے انہیں 4 چیزوں کا حکم دیا، وَنَهَاهُمْ عَنْ أَرْبَعٍ، اور آپ نے ان کو منع کیا 4 چیزوں، 4 چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ان کے کہنے پر، اور 4 چیزوں سے رکنے کا حکم دیا آپ نے۔ تو کیا حکم دیا آپ نے ان کو کہ ایسا کرو؟ امرہم بالایمان باللہ وحدہ، انہیں آپ نے حکم دیا کہ اللہ پر، اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس پر ایمان لاؤ۔ قال، پھر آپ نے کہا تدرون ما الایمان باللہ وحدہ، ما الایمان باللہ وحدہ، میرے صحابہ بتاؤ کیا تم جانتے ہو اللہ پر ایمان لانا کیا ہے؟ اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان لانا کیا ہے؟ قالوا اللہ ورسولہ اعلم، تو انہوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ قال شہادت ان لا الہ الا اللہ، تو آپ نے کہا اللہ پر ایمان لانے کا مطلب ہے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک اور ساجی نہیں، وان محمد رسول اللہ، اور اس بات کی گواہی دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یہ توحید، توحید کے بارے میں سب سے پہلے آپ نے بتایا۔ وہ اقام الصلاۃ، نماز قائم کرنا، یہ ہے اللہ پر ایمان لانے کا، یہ ہے فرائض اسلام میں سے ایک فرض۔ وہ ایتاء الزکاہ، اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرنا، وہ صیام و رمضان، رمضان مہینہ مل جائے اس کے روزے رکھنا، وَأَن تُعْطُوا مِنَ الْمَغْنَمِ الْخُمُسَ، اور مال غنیمت جو ملے اس میں سے 5واں حصہ بیت المال کو ادا کرنا۔ یہ یہ بھی کیا ہے؟ اللہ پر ایمان لانے کے تقاضوں میں ہے نا؟ ایمان کا حصہ ہے کہ خمس ادا کرو، جو مال غنیمت ملے کا 5واں حصہ بیت المال کو دے دو۔ وَنَهَاهُمْ عَنْ أَرْبَعٍ، تو یہ 4 چیزوں کا حکم اللہ کے رسول نے دیا، توحید کا، نماز کا، زکوٰۃ کا، ہاں رمضان کا، اور آپ نے کہا کہ مال غنیمت میں سے
पांचों आजा करो। वनहहुम अन अर्बा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार चीजों से उनको मना किया। किससे मना किया? आपने मना किया अनिल हंतमी वद्दुब्बाई वन्नकीरी वलमुज़फ़्फ़ती। आपने कहा हंतम से बचो, बड़े मटके जो होते हैं ना उस जमाने में जिनमें शराब रखते थे, तो उन मटकों में कोई चीज रखकर पीने से बचो। वद्दुब्बा, और कद्दू और लौकी के बने हुए प्याले, उससे बचो, उसमें मत पियो क्योंकि उसमें आमतौर से शराब पी जाती है। वन नकीरी वल मुजफ्फती, और नकीर यानी लकड़ी से तराश कर बनाए हुए, हाँ, जो लगन है उन लगन में पीने से बचो। वल मुजफ्फत यानी वल मुक़य्यद, और ताड़कोल से कलर किया हुआ, हाँ, तारकोल से रंगा हुआ जो बर्तन है, उस रोगनी बर्तन से भी बचो, अवॉइड करो उसको। हाँ, ये चार किस्म के बर्तन उस वक्त थे जिनमें शराब वगैरह रखी जाती थी और इन्हें पिया जाता था, परोसा जाता था। तो नबी ने इन तमाम बर्तनों से ही मना कर दिया, इससे दूर रहो। मतलब आपने तमाम दरवाजे बंद कर दिए उस हराम तक पहुंचने के। हाँ, आज हमारे बहुत सारे नौजवान पूछते हैं कि मौलाना हुक्का पी सकते हैं क्या? हम शराब नहीं पीते, हम गुटखा नहीं खाते, हम बीड़ी सिगरेट नहीं पीते, लेकिन हुक्का पीते हैं। हुक्का पी सकते क्या? मैं नौजवानों से कहता हूँ, नौजवानों, इस हुक्का में क्या पी? तो कहते हैं फ्लेवर्स होते हैं। किस चीज के? उसकी तह में जाइए तो फ्लेवर्स जो भी हो उनमें तंबाकू के बगैर, उसकी मिलावट के बगैर उसका वजूद ही नहीं, फिर उसके कश में कोई मजा ही नहीं। तो इस हुक्के के करीब जाना, ये भी उस बुराई के राह पर चलना है। फिर सिगरेट पीने की आदत आएगी, बीड़ी पीने की आदत आएगी, और नौजुबिल्ला, हाँ, नशावर चीजों की तरफ इंसान माइल होगा और शराब भी पी सकता है। मैं अपने नौजवानों से कहता हूँ इससे बच, एहतियात करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बर्तनों से मना कर दिया। हाँ, कद्दू और लौकी के, हाँ, बने हुए उससे, है ना, जब कद्दू और लौकी देखिए सूख जाते हैं ना तो उसकी उसका बर्तन लोग बनाते हैं, कोई चीज रखने के लिए बनाते हैं। उसके अंदर का गूदा निकाल लेते हैं और वो पूरा एक प्याले की तरह या बर्तन की तरह बन जाता है। उस जमाने में क्योंकि शराब वगैरह के पीने का इस्तेमाल इसमें होता था, और उस वक्त खास किस्म के मटके बने होते थे, हाँ, जिसको हंतम कहते थे, शराब रखी जाती थी। हाँ, या इसी तरह नकीर, लकड़ी का तराशा हुआ बर्तन भी लकड़ी का बनाते थे, है ना। और कुछ ऐसे बर्तन थे जिसमें तारकोल से लेप कर दिया जाता था, रंग दिया जाता था। तो इस वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीजों से मना फरमाया। वकाल, और आपने कहा इहफज़ूहुन्ना व अखबिरू बिहिन्ना मन वराअ। देखो, इन चीजों को याद कर लो जो मैंने कहा। चार चीजों के का हुक्म दिया मैंने, चार चीजों से मना किया, इनको याद कर लो। और आपके पीछे जो लोग हैं उन्हें भी इसकी तबलीग कर दो। तो इससे क्या पता चला? इससे पता चला कि दीन का इल्म हम सबको हासिल करना चाहिए, खुद अमल करने के लिए, और इसे दूसरों तक भी पहुंचाना चाहिए, दूसरों को भी बताना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को नबी का पैगाम यही है ना। और इस हदीस से भी मालूम हुआ कि जो हुर्मत वाले महीने हैं चार, जुल्कादा, जुल्हिज्जा, मुहर्रम और रजब, कुफ्फार मक्का भी इनकी ताजीम और इनका एहतराम करते थे, इसमें लड़ाई झगड़ा नहीं करते। इसीलिए लोग इन हुर्मत वाले महीनों में नबी के पास चलकर दूर दराज से आते थे, महफूज होते थे। तो इस, इसी हदीस में इस बात का भी पता चला
کہ اگر لوگ آئیں آپ سے ملنے کے لیے تو کیا کرنا چاہیے، ان کا استقبال ہونا چاہیے. ان کا استقبال کرنا یہ اسلامی آداب میں سے. نبی نے کہا مرحبا بالقوم، آپ لوگوں کو خوش آمدید ہو، آئیے، اہلا و سہلا، ہے نا. جس طرح ہمیں بھی آنے والے مہمانوں کا استقبال کرنا یہ اسلامی آداب میں سے. اس کے بعد ایک باب ہے، باب ما جاء ان الاعمال بالنیہ. اس بات کا بیان کہ ثواب کے تمام کام کا دار و مدار نیت. اچھا، یہ حدیث گزر چکی ہے. اس میں صحیح بخاری کی پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات، کہ تمام اعمال کے ثواب کا دار و مدار نیت پر ہے. جیسی نیت ہوگی اسی طرح اللہ ثواب دے گا. اگر ریاکاری ہے، دنیاوی مقصد ہے، تو پھر اس کا ثواب نہیں ملے گا. اسی لیے اس میں ہے کہ آگے آپ نے فرمایا وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَىٰ، ہر انسان کے لیے وہی چیز ہے جس کی وہ نیت کرے. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو جس کی ہجرت اللہ کے لیے ہوگی، رسول اللہ کی طرف ہوگی، فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اس کی ہجرت اللہ اس کے رسول کی طرف مانی جائے گی. اور آگے ہے وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَتَزَوَّجُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. اگر کوئی آدمی ہجرت کرتا ہے دنیا کمانے کے لیے، دنیاوی مقصد کے لیے، تو بس اس کا ہجرت کرنا اسی کے لیے. جو آدمی ہجرت کرتا ہے کسی عورت سے شادی کرنے کے لیے، زواج کے لیے، تو اس کا ہجرت کرنا اسی کے لیے ہے. پھر اس کو ثواب نہیں ملے گا، اس کو ہجرت اسلام نہیں کہا جائے گا، ہے نا. تو نیت کا دخل اس قدر ہے اعمال کے کہہ دیجیے ثواب. اسی طرح ایک حدیث اس میں اور ہے، حدیث نمبر 51 عن ابی مسعود رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال. حضرت ابو مسعود سے روایت تو کہتے ہیں اذا انفق الرجل على اهله نفقة يحتسبها فهو له صدقة. بڑی پیاری حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب ایک مرد اپنے بال بچوں پر خرچ کرے، اپنی بیوی پر خرچ کرے، اور اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے، نفقتاً یحتسبها، ایسا خرچ کہ جس کے بارے میں وہ احتساب کرتا ہے، یعنی اللہ سے ثواب کی امید رکھتا ہے. تو اللہ سے ثواب کی امید کرتے ہوئے اگر اپنے بیوی بچوں پر آدمی خرچ کرے فَهُوَ لَهُ صدقہ، تو اللہ کے یہاں اس کے لیے صدقے کا ثواب لکھا جاتا ہے. ویسے تو ذمہ داری ہے بیوی بچوں کے لیے کمانا، ان کو کھلانا پلانا، ان کو شیلٹر دینا، ان کا دوا علاج کرانا، ان کی ضروریات پوری کرنا ایک ضرور کرنا، یہ ذمہ داری ہے. لیکن اگر کرنے والا انسان یہ نیت کرے کہ اللہ شریعت نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ بیوی بچوں کے لیے کمانا، ان پر خرچ کرنا ثواب کا کام ہے، میں ثواب کی نیت سے کرنا، اللہ تعالیٰ اس سے ثواب ادا. تو یہ فرق ہے. ایک آدمی یوں ہی کر رہا ہے کہ میری ذمہ داری کرنا، یہ کر رہا ہوں. دوسرا نہیں، میں اس لیے کر رہا ہوں کہ اللہ مجھے ثواب دے گا. بیوی بچوں کے لیے کمانا، ان پر خرچ کرنا، یہ ذریعہ ثواب ہے، عملی ثواب ہے، اس لیے کر رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ کیا وہ ثواب پائے. تو ہمیں اپنی نیتیں جو ہے خالص رکھنا چاہیے، اور یہ اعمال کرتے ہوئے ہمیں ثواب کی نیت ہے. اس کے بعد پیج نمبر 112 پر دیکھیے، یہ آخری باب ہے کتاب الایمان کا. کتاب الایمان سے ہم گزر رہے تھے. کتاب الایمان کا آخری باب ہے اور اس کی 2 حدیثیں ہیں، میں آپ کو سنا دیتا ہوں، پھر انشاءاللہ آپ سوالات کر. باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم الدین النصیحہ. اس بات کا بیان کہ دین خیر خواہی کا نام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے دین خیر خواہی کا نام. حدیث دیکھیے، عن جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ قال. حضرت جریر بن عبداللہ البجلی سے روایت کہتے ہیں بایعت رسول اللہ علی اقام الصلاة وایتاء الزکاة والنصح لکل مسلم. حضرت جریر بن عبداللہ سے روایت کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی نماز قائم کرنے پر، اور یہ کہ میں زکوٰۃ دوں گا، زکوٰۃ دینے پر،
वन्नुस्ह लिकुल्ल मुस्लिम, और ये कि हर मुसलमान के साथ मैं खैर खाह बनूंगा, खैर खाही करूंगा। इस पर भी आपने मुझसे बैत ली कि हर मुसलमान के साथ क्या करोगे, खैर खाही। वो आपका भाई है, ईमानी और इस्लामी भाई है, आप उसका खैर खाह बनकर जिंदगी गुजारोगे, अच्छे मशवरे दोगे, जरूरत है उसकी मदद करोगे, उसके लिए दुआ करोगे, ये तमाम चीजें खैर खाही। अच्छा, जो उसके बाद वअन्हु रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, और उन्हीं से यानी जरीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, कहते हैं इन्नी अतैतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। कुल्तु, मैंने कहा, उबाय्यउका अलल इस्लाम, कि अल्लाह के रसूल, मैं हाज़िर खिदमत हुआ हूँ आपसे बैत करने के लिए, मैं इस्लाम पर बैत करना चाहता हूँ। फशरत अलैया, तो जरीर कहते हैं अल्लाह के रसूल ने मुझसे शर्त रखी थी, देखो, वन्नुस्ह लिकुल्लि मुस्लिम, कि ठीक है, अगर बैत करना चाहते हो ना तो सुनो, इस बात पर बैत करो कि हर मुसलमान का खैरख्वाह बनोगे, मुसलमान भाई के खैरख्वाह के तौर पर जिंदगी जियोगे, इस बात पर का वादा करो कि क्या कहते हैं, इस बात पर, इस अमर पर हमारे हाथ पर बैत। फबायात हुआ लहजा, जरी कहते हैं मैंने आपके हाथ पर बैठ, मैं तमाम मुसलमान भाइयों का खैरख्वाह बनकर जीऊंगा, किसी के साथ खैरखाई के खिलाफ मामला नहीं करेंगे। आज मेरे भाई, मेरी बहनों, अगर खैरखाई का मामला आ जाए ना हमारे दिलों में, बहुत सारे रगड़े और झगड़े खत्म हो जाएं। अगर हम एक दूसरे के खैरखा बन जाएं तो हमारे दिलों में इत्तेहाद और यगानत पैदा हो जाए, हमारे रूठे हुए हमसे मिल जाएं, हाँ, हमसे दूर जाने वाले हमसे करीब हो जाए। लेकिन आज हम खैरखा नहीं हैं। आज अगर हम बाजार जाते हैं, हम अगर खरीदने वाले हैं तो हम चाहते हैं कि बेचने वाले का गला दबा दें, इस कदर हम उनके साथ कर हुज्जती करते हैं। और बेचने वाला है तो वो चाहता है कि सामने वाले कस्टमर की जेब काट ले, कहीं भी खैरखाई नजर नहीं आती। हमारे अपने मामलात में बहुत जोर, हाँ, हम अपने भाई और बहनों का खैरखा बनकर जिंदगी गुजारना। एक बहन को अपने बहन का खैरखा, इस्लामी बहनों, सगी बहन ही की बात नहीं कर रहा हूं मैं, इस्लामी बहन, हर इस्लामी बहन दूसरे इस्लामी बहन के खैरखा बनकर जिंदगी गुजारे, तो न गीबत करेगी, न चुगली, हाँ, न बहतान लगाएगी, न इल्जाम, सवाल ही नहीं उठता। आप अगर किसी के खैर खा बन जाएं तो ये जबान, इससे जो जुमला निकलेगा वो अच्छा हो, इससे जो बातें अदा होंगी वो खैर खा ही की होंगी। फिर गीबत और चुगली का सवाल ही कहाँ होता है, झूठ बोलने का सवाल कहाँ उठता है किसी पर, बहतान लगाने का सवाल कहाँ उठता है किसी के ऊपर। लेकिन हम खैर खा नहीं है, इसलिए आज ये जराइम हमारी जबान अदा कर रही है और हम इसके मुर्तकिब हो रहे हैं। हमारी इन जबानों से हम गीबतें करते हैं, चुगलियां खाते हैं, हम दो भाई और दो बहनों को आपस में लड़ाते हैं, हम किसी पर बहतान और इल्जाम तक लगाते हैं, इतने बड़े बड़े जराइम हम अंजाम देते हैं। क्यों? हम खैरखा नहीं। खैरखाई का जज्बा जब आ जाएगा तो ये तमाम चीजें खत्म हो जाएंगी। ये बहुत बड़ी चीज, मामूली चीज नहीं। इंसान अपने दिल को तमाम भाई बहनों के लिए साफ कर ले, किसी के बारे में उसके दिल में कीना ना हो, कपट ना हो, हसद ना हो, जलन ना हो, इन चीजों को निकाल ले, मामूली बात नहीं, बहुत बड़ी बात है। खासतौर से आज के दौर में अल्लाह हम सबको अपने भाई और बहनों का खैर खा बनकर जिंदगी गुजारने वाला बना। आमीन। तो अच्छा, यहाँ पर एक मसला और बता दूं कि ये बैअत जो है ना, बैअत का सिलसिला लेकर बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि मौलाना हमें भी उलमा से बैअत करना चाहिए क्या? देखो, बहुत सारी औरतें जाती हैं आलिम लोगों से बैअत करती हैं, कहती हैं मेरा दुपट्टा है आप पकड़ो, या आलिम साहब कहते हैं कि अपना दुपट्टा दो मैं पकड़ता हूँ और तुम दूसरी तरफ पकड़ लो, तो समझो बैअत हो गई हो। हाँ, बहुत सारे मर्द हजरात जाते हैं, आलिम साहब कहते हैं हमारे हाथ से बैत करो,
बैत करते हैं, जायज है? तो सुन लो मेरी बहनों, ये चीजें आज कहीं कहीं दिखाई देती हैं, लेकिन हमने शायद नहीं पढ़ा कि बैत कौन करे और किससे करे। ये हदीस और दूसरी हदीस से पता चलता है कि बैत दो किस्म के लोग ले सकते। नंबर एक, वक्त का अमीरुल मुमिनीन, खलीफतुल मुस्लिमीन, जो मुसलमानों का खलीफा हो, अमीर हो, वो अपनी रियाया से बैत लेगा। नंबर एक, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के अमीर हैं, आप मुसलमानों से बैत ले। और नंबर दो, जो कमांडर इन चीफ होगा फौज का, वो अपनी फौज से बैत लेगा। ये दोनों बैत में साबित। वरना आप देखें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, हाँ, जो खलीफा था उसी के हाथ पर बैत हुई, अबू बकर के हाथ पर बैत हुई, उमर के हाथ पर उस्मान, अली, है ना, मुसलमानों ने बैत किया है। लेकिन इसके अलावा आप देखें कोई आलिम, कोई सहाबी जो न कमांडर इन चीफ हो, न खलीफा हो मुसलमानों का, उसके हाथ पर किसी का बैत करना साबित नहीं। तो इसलिए आप जाएं किसी आलिम के पास बोलें कि हम आपके हाथ पे बैत करना चाहती हैं, ये जायज नहीं है मेरी बात, गलत। बैत का सबूत सिर्फ दो शख्सियतों के लिए। नंबर एक, मुसलमानों का खलीफा और अमीर, उसके हाथ पर बैत की जाएगी। नंबर दो, फौज का कमांडर इन चीफ जो होगा वो अपनी फौज से बैत लेगा। और इसके अलावा तीसरा कोई शख्स नहीं जिसके हाथ पर बैत किया। लेकिन नेकियों पर हम सबको चलना है। सिरात मुस्तकीम पर चलने के लिए हमने अल्लाह से अहद पैमान किया। अल्लाह ने पूछा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क़ालू बला शहीदना। हम सब ने इकरार किया था अल्लाह तू ही हमारा रब है। जब तू ही हमारा रब है, तू ही हमारा माबूद बरहक है, हम तेरे अलावा किसी और के सामने अपना माथा टेक नहीं सकते, हम किसी और के लिए कुर्बानी नहीं कर सकते, हम किसी और से दुआ नहीं मांग सकते, हम किसी और के नाम की नजरों न्याज नहीं मान सकते। ये सब तेरी इबादत है अल्लाह, हम तेरे लिए हम सब ने वादा किया। तो हम सबको नेकियां तो करनी, लेकिन बैत करने का जो मामला है वो आजकल जो उलमा के हाथ पर बैत हो रही है, बहुत सारी औरतें भी कर रही हैं, ये दुरुस्त नहीं है। इससे हमें हम लोगों ने जो कुछ सुना है आज हदीस रसूल के ज़िमन में, अल्लाह ताला हमें उस पर अमल की तौफीक। बहनों, अब आप सवाल